السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ والدین کے تعلق سے کیا آپ نے کبھی کوئی خواب دیکھا ہے؟ والدین کا مرنا یا مر کر زندہ ہونا، یا والدین کی نافرمانی کرنا، والدین کو تحفہ دینا، کیا آپ نے اس طریقے کے کوئی خواب دیکھا ہے؟ اگر کبھی دیکھا ہے اور آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو آپ کو دیکھنا چاہیے۔ والدین سے متعلق چند اہم خوابوں کی تعبیریں اس ویڈیو میں ہم بیان کر رہے ہیں، اور اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ اگر ہم سے آپ کسی بھی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ پہلا خواب ہے والدین کا مرنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس کے والدین کا انتقال ہو گیا ہے جبکہ وہ ریئل زندگی میں زندہ ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا کام کاروبار خراب ہوگا، برباد ہوگا، مالی اعتبار سے اس کو تنگیوں کا سامنا ہوگا۔ اس لیے اس خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ ریئل زندگی میں اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا مظاہرہ کرے، ان کے ساتھ وقت گزارے، پیار محبت کرے، خدمت کرے اور ان کی ضروریات کا خیال کرے، تاکہ ان کی برکت سے اللہ تعالیٰ اور مسائل کو آسانی کے ساتھ حل فرماتا رہے۔ دوسرا خواب ہے مردہ والدین کو زندہ ہوتے دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کے والدین جن کا انتقال ہو چکا ہے وہ زندہ ہو گئے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر یہ خواب دیکھنے والا خوف میں مبتلا ہے، کسی طریقے کا ڈر ہے اس کے اوپر، تو اس کو اس خوف اور ڈر سے نجات ملے گی۔ یا اسی طرح اگر یہ خواب دیکھنے والا کسی طریقے کے غم، ٹینشن اور پریشانی اور مشکل میں مبتلا ہے، تو پھر اس کی تعبیر اس کے حق میں یہ ہے کہ بہت جلد یہ غم اور اس دکھ اور پریشانی سے نجات پا جائے گا، یعنی یہ بہترین خواب ہے۔ تیسرا خواب ہے والدین کی نافرمانی کرنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ والدین کی نافرمانی کر رہا ہے، جو وہ کہہ رہے ہیں مانتا ہی نہیں ان کی بات۔ تو یاد رکھیں والدین کی نافرمانی کا خواب دیکھنا یہ اللہ کی ناراضگی کی علامت ہوتا ہے۔ اگر آپ والدین کی نافرمانی کر رہے ہیں خواب میں تو اس کا مطلب یہ ہے اللہ آپ سے ناراض ہے اور یہ ناراضگی کی علامت ہے۔ اس سے پہلے کہ آپ اللہ کی ناراضگی کے شکار ہوں اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کیجئے اور ان کی خدمت کیجئے، ورنہ والدین کی ناراضگی کی وجہ سے مالی اعتبار سے مشکلیں آنے اور کاروباری اعتبار سے نقصان ہونے کا بھی بہت ڈر اور خوف رہتا ہے۔ صدقہ کریں، والدین کی خدمت کریں، اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کریں۔ چوتھا خواب ہے مرحوم ماں باپ کو دیکھنا۔ کسی شخص نے اپنے مرحوم والدین کو دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اگر کسی طریقے کی مشکلوں سے گزر رہا ہے تو اس کی مشکلیں آسان ہوں گی اور انشاءاللہ تعالی اس کو ہر طرف سے خیر اور بھلائی پہنچے گی۔ پانچواں خواب ہے والدین کو تحفہ دینا، گفٹ دینا، کوئی خدمت میں ان کی پیش کرنا۔ اگر والدین کو کوئی تحفہ اور گفٹ دیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو خاندان والوں کی نظر میں بہت پیار اور عزت ملے گی اور بہت محبوب ہوگا یہ خاندان والوں کی نظر میں، اور جیسی عزت اس کے والدین کی تھی ویسے ہی خاندان والے اور معاشرے کی لوگوں میں اس کی بھی ہوگی، یعنی بہت اچھا اور بہترین خواب ہے۔ تو دوستو یہ ہم نے والدین سے متعلق چند اہم خوابوں کی تعبیریں آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں اپنا خواب ٹائپ کریں، لکھیں، اور لکھتے ہوئے یہ ضرور بتائیے گا کہ یہ خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، اس وقت دیکھا دن میں یا رات میں، سونے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، اور جہاں دیکھا ہے وہاں کا موسم کیسا ہے، آپ کا نام کیا ہے۔ اس طرح پورا خواب لکھنے کے بعد آپ جمعے کا انتظار کریں اور انشاءاللہ تعالی ہم جمعے کی ویڈیو میں آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے، لیکن آپ اس طریقے کو لکھنے کے ضرور فالو کریں۔ جب تک آپ اس انداز میں اپنا خواب نہیں لکھیں گے ہم آپ کے خواب کی تعبیر بیان کرنے سے معذور ہیں، آپ کی تعبیر بیان کرنا ہمارے لیے مشکل ہوگا۔
उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ पसंद आया होगा। क्लिप दोस्तों से शेयर कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।